नाजरीन अस्सलाम वालेकुम और आदाब। आप इस हकीकत से अच्छी तरीके से वाकिफ़ हैं कि हरियाणा और जो है जम्मू और कश्मीर में इलेक्शन हुआ था और उसका जो है रिज़ल्ट आ चुका है। एक तरफ तो कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस दोनों के अलायंस ने जम्मू कश्मीर में जीत हासिल की है और वो हुकूमत बनाने जा रहे हैं, और दूसरी तरफ जो सबसे बड़ा सेटबैक कांग्रेस को मिला है वो है हरियाणा में। हरियाणा में हर एग्जिट पोल ने तकरीबन इस बात को वाज़ेह किया था कि कांग्रेस बड़ी आसानी के साथ दरकार मेजॉरिटी को हासिल कर लेगी और हुकूमत बनाएगी, लेकिन तकरीबन हर एग्जिट पोल के रिजल्ट जो है कांग्रेस के फेवर में थे और तमाम एग्जिट पोल्स को जो है बदलते हुए रद्द करते हुए बीजेपी वहाँ पर जीत चुकी है और वो जो है गवर्नमेंट बनाने जा रही है। असल मसला ये है कि चंद एक इलेक्शन से ये देखा जा रहा है कि एग्जिट पोल, हालांकि एग्जिट पोल्स बनाने वालों पर ये कोई जिम्मेदारी आयद नहीं होती है कि वो सिर्फ और सिर्फ जो है सही बात को बयान करें। वो एक अंदाजे पर अपने जो है तजुर्बे की बुनियाद पर मुख्तलिफ वोटर्स जो वोट अपना डालकर जो है पोलिंग बूथ से बाहर आते हैं उनके इंटरव्यू पर ये जो है रिजल्ट को बनाते हैं और इसे एग्जिट पोल का नाम दिया जाता है। लेकिन सबसे मजे की बात यह है कि एग्जिट पोल जो है चंद एक इलेक्शन से जो है गुज़िश्ता चंद एक इलेक्शन से कुछ जो है एक डिस्टर्बिंग सिचुएशन पैदा कर रहे हैं, वरना पहले ये होता था कि एग्जिट पोल जो है बहुत कम अपने जो है करेक्टनेस को गलत साबित करते थे, बल्कि एग्जिट पोल जो भी बताते थे तकरीबन करीब उसी तरीके के जो है इलेक्शन रिजल्ट्स आते थे और एग्जिट पोल की बुनियाद पर ही जो है लोग अंदाज़ा कर लेते थे कि हाँ भाई इस तरीके का एग्जिट पोल आया है और ये जो है ये मुमकिन है, हो सकता है। बहुत कम ऐसे हुआ है कि एग्जिट पोल बिल्कुल जो है मुस्तरद कर दिए गए या रद्द कर दिए गए या बिल्कुल गलत साबित हुए। चुनांचे एक बार फिर जो है हरियाणा में ये साबित हुआ है कि तमाम तर एग्जिट पोल्स को बीजेपी ने गलत साबित करते हुए फिर से अपनी हुकूमत बनाने की राह हमवार कर ली है। हरियाणा और जो है जम्मू एंड कश्मीर दोनों में जो है 90 सीट्स इन ईच स्टेट फॉर असेंबली। तो देखिए मजे की बात यह है कि जो है जहां पर जम्मू कश्मीर में हंग असेंबली को बताया गया था एग्जिट पोल्स में, वहां पर नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस जो है मेजॉरिटी के साथ जीत चुके हैं, या जो इलेक्शन गवर्नमेंट फॉर्म करने के लिए जो मेजॉरिटी चाहिए वो उसकी जो है हद को पार कर चुके हैं और बीजेपी जो है वहाँ पर तवक्को से कम सीट लाई है। जम्मू में उसका जो है परफॉर्मेंस बहुत अच्छा रहा, जबकि कश्मीर में उसका परफॉर्मेंस कम रहा। जबकि जम्मू में जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का परफॉर्मेंस कम रहा और इधर कश्मीर में उनका परफॉर्मेंस ज़्यादा रहा, लिहाजा ये जो है रिजल्ट आया है वहाँ पर और कांग्रेस के साथ नेशनल कॉन्फ्रेंस अपनी हुकूमत बनाने जा रही है। लेकिन इससे ज़्यादा जो है कहा जा रहा था कि तगड़ा और ताकतवर पोजीशन कांग्रेस का हरियाणा में था। हरियाणा में कई एक ऐसे मसाइल गुज़िश्ता जो है 1-2 साल में आए हैं जिन्होंने हरियाणा के लोगों को एग्जिट पोल के मुताबिक ये जो है डिसीजन लेने पर मजबूर किया था कि वो 10 साल पुरानी बीजेपी की गवर्नमेंट को जो है छोड़ दें और इस बार जो है कांग्रेस को अपनी गवर्नमेंट बनाने का फॉर्म करने का मौका दें। लेकिन जो है ये बातें गलत साबित हुई और हरियाणा के अवाम ने फिर एक बार जो है बीजेपी को तीसरी बार मौका दिया है, अपनी हैट्रिक को जो है मुकम्मिल करने का मौका दिया है और बीजेपी फिर से एक बार जो है वहाँ पर हुकूमत करती हुई नजर आएगी चंद एक दिनों में नई गवर्नमेंट के साथ। कहा जा रहा था कि किसानों के जो मसाइल हैं और बीजेपी ने जिस तरीके से उस पर अपना रवैया रखा है वो एक जो है बीजेपी को हराने के लिए जो है वजह बन सकते हैं, और दूसरा जो है वो जो वुमेन रेजलर्स का प्रॉब्लम था उसको जिस तरीके से जो है बीजेपी लीडर्स ने हैंडल किया उसको भी जो है एक वजह बताया जा रहा था, बेरोजगारी को एक वजह बताया जा रहा था और जो है महंगाई को एक वजह बताया जा रहा था। बेरोजगारी तो खैर हर जगह है और जो है न जाने आगे जो है कैसी ये सूरत हाल इख्तियार करेगी, क्योंकि उसका एक साइकिल होता है। बेरोजगारी क्यों आती है और किस तरीके से ख़त्म नहीं की जा रही है उसे जो है समझने की ज़रूरत है। ये खुद एक ऐसा टॉपिक है जो हम किसी और वक्त जो है किसी एक पर्टिकुलर सेपरेट जो है वीलॉग में जो डेडिकेटेड होगा सिर्फ और सिर्फ जो है बेरोजगारी के लिए, उस पर जो है उसमें हम बातचीत करेंगे इंशाल्लाह। अब जो है फिल्म का जो मसला था यहाँ पर कि जिस अंदाज में जो है किसानों के प्रोटेस्ट को हैंडल किया गया
اور جو دلی میں کیا گیا تھا، ہریانہ سے جو ہے میجارٹی آف کسانز جو ہے وہاں پر گئے تھے اور بہت زیادہ جو ہے سینکڑوں کی تعداد میں کسانوں کی ہلاکت ہوئی تھی وہاں پر، اس کو جس انداز میں ہینڈل کیا گیا تھا، جس طریقے سے نازیبہ الفاظ کسانوں کے بارے میں وہاں پر کہے گئے تھے، اس کو جو ہے وجہ بتایا گیا تھا کہ ان تمام وجوہات کی بنا پر جو ہے ہو سکتا ہے بی جے پی جو ہے الیکشن ہارے گی، اور پھر ایگزٹ پولز میں جو ہے حتمی نتائج فائنل جو ہے طور پر یہ کہا گیا تھا کہ کانگریس جو ہے بالکل ایک واضح جو ہے مارجن کے ساتھ یہ الیکشن جیت لے گی، اور جو ہے بی جے پی کی ہیٹرک نہیں ہوگی اور کانگریس اپنی حکومت فارم کرے گی۔ اور کانگریس لیڈرز جو ہے بہت زیادہ اس تعلق سے پر امید تھے، اور جو ہے ان کے پاس تیاری شروع ہو گئی تھی کہ چیف منسٹر کون بنے گا، اور جو ہے کیبنٹ کس طریقے سے بنے گی، حکومت کس طریقے سے کی جائے گی۔ منسٹرز نے کانگریس لیڈرز نے جو ہے اپنے اپنے جو ہے ووٹ دینے والوں کو جو ہے شکریہ بھی ادا کیا تھا، لیکن یہ سارے جو ہے خواب یا ساری امیدیں جو ہے ناکام ثابت ہوئیں، اور پھر ایک بار جو ہے بی جے پی حکومت بنانے کو وہاں پر جا رہی ہے۔ اب یہ دیکھیے اصل بات کہ الیکشن جب ہوا اور اس کے بعد جو کاؤنٹنگ ڈیٹ آئی، کاؤنٹنگ شروع ہونے سے پہلے بھی کسی کو اس بات کا ذرا بھر بھی شک نہیں تھا کہ جو ہے بی جے پی الیکشن جیت لے گی اور جو ہے کانگریس الیکشن ہار جائے گی، اور کسی کو اندازہ نہیں تھا کہ بی جے پی حکومت بنانے جا رہی ہے، اور کانگریس جس انداز میں جو ہے سوچتی ہوئی یہاں تک آئی تھی، جسے ایگزٹ پول کا سہارا بھی تھا، اور لوگ کہہ رہے تھے کہ عوام کا مینڈیٹ بھی جو ہے کانگریس کو ملنے والا ہے، یہ ساری باتیں ناکام ہوئی، اور یہ اس بات کا اندازہ جو ہے ووٹنگ کی جو کاؤنٹنگ تھی وہ شروع ہونے سے پہلے تک بھی جو ہے کسی کو اندازہ نہیں تھا، اور جب کاؤنٹنگ شروع ہوئی تو آہستہ آہستہ جو ہے ٹرینڈز آنا شروع ہوئے۔ الیکشن کمیشن کی جو ویب سائٹ تھی اس پر تو شروع ہی سے جو ہے یہ بتایا جا رہا تھا کہ بی جے پی جو ہے آہستہ آہستہ جو ہے آگے بڑھ رہی ہے اپنی کامیابی کی طرف، اور لوگوں نے اس پر جو ہے اعتراض بھی کیا تھا کہ ابھی وہ لوگ جو ہے جتنی تیزی سے رجحان بدل رہے ہیں اس کو وہ لوگ جو ہے اپلوڈ نہیں کر سک رہے ہیں، بلکہ بہرحال جو بھی شکایتیں تھیں، جو بھی شکوے تھے اس کے جو ہے الیکشن کمیشن سے، وہ لوگ برابر اپنا کام کر رہے تھے، اور جیسے جیسے جو ہے ان کو جس انداز میں جو ہے آگے بڑھنا تھا وہ بڑھ رہے تھے، اور 2 بجے 1:30 بجے تک جو ہے حالات صاف ہونے لگے کہ بھائی یہ الیکشن کانگریس کے فیور سے نکل کر جو ہے بی جے پی کے فیور میں آ گیا ہے، اور یہ رزلٹ جو ہے بی جے پی کے فیور میں جاتے ہوئے بی جے پی کو جو ہے کامیاب ہونے کا جو ہے واضح طور پر اشارہ دے رہا ہے، اور اسی طریقے سے یہ حالات آگے بڑھے، اور 90 جو ہے سیٹس میں تقریباً جو ہے 48 سیٹس پر جو ہے بی جے پی جیت بھی چکی ہے اور آگے بھی بڑھ رہی ہے۔ اس طریقے کے جو ہے رجحان آنے لگے تھے اس وقت، اور اس طریقے سے جو ہے یہ الیکشن آہستہ آہستہ اپنے خاتمے کی طرف بڑھ رہا ہے، اور ابھی جو ہے شاید آخری کچھ سیٹیں ہیں جن پہ جو ہے فیصلہ ہونا ابھی باقی ہے۔ تو اس طریقے سے یہ جو ہے میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ پہلی بار جو ہے یہ ایگزٹ پولز غلط ثابت ہوئے ہیں، پہلے بھی غلط ثابت ہوئے تھے، لیکن گزشتہ چند الیکشن سے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جس انداز میں جو ہے رجحان بتائے جاتے ہیں، جس انداز میں ٹرینڈز بتائے جاتے ہیں، وہ ٹرینڈز واقعی میں ویسے نہیں ہوتے، بلکہ جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے یہ کہا کہ ایگزٹ پول کی جو بیس ہوتی ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایگزٹ پول کی بیس صرف اور صرف یہ ہوتی ہے کہ الیکشن میں ووٹ ڈال کر نکلنے والا ووٹر آ کر اپنے جو خیالات کا اظہار کرتا ہے اس کی بنیاد پر بنایا جاتا ہے۔ بہرحال یہ طے ہے کہ جو ہے اب مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ایگزٹ پول کا معاملہ ایسا ہو گیا ہے کہ جیسے دل کو بہلانے کے لیے غالب یہ خیال اچھا ہے، جس طریقے سے مرزا غالب نے یہ کہا تھا کہ جو لوگ جو ہے ایگزٹ پول پر بھروسہ کر لیتے ہیں، جو لوگ ایگزٹ پول کو ہی جو ہے فائنل رزلٹ سمجھ لیتے ہیں، ان کے لیے یہ جو ہے مرزا غالب کا مصرع صادق آتا ہے کہ دل کے بہلانے کو غالب یہ خیال اچھا ہے۔ تو بہرحال یہ معاملہ ہوا ہے اس وقت، اور جو ہے ایگزٹ پول جو کچھ کہہ رہے تھے، سیاسی ماہرین، سیاسی پنڈت جو کچھ کہہ رہے تھے، اور دیگر جو آپٹیمسٹک لوگ تھے اپنے اپنے پارٹی کے لیے، اپنے اپنے جو ہے کیا بولنا چاہیے خیال کے لیے، فکر کے لیے، وہ لوگ جس انداز میں جو ہے سوچ رہے تھے ویسا کچھ بھی نہیں ہوا، بلکہ فائنل میں ورڈ یا سینٹنس یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہریانہ کے ووٹر نے اپنے دل میں جو چھپی ہوئی بات تھی اس کو کسی کے بھی سامنے ظاہر نہیں کیا، بلکہ صرف اور صرف اپنے بیلٹ کے لیے اس کو ظاہر کیا ہے، جس سے جو ہے
یقینی بات ہوگی کہ بی جے پی یہ الیکشن یعنی ہریانہ کا الیکشن 2024 کا اسمبلی الیکشن جیت چکی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ عن قریب پھر آپ کے ساتھ ایک نئے ویلاگ میں ملاقات ہوگی۔ شکریہ بہت بہت، خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے اور اپنے اس چینل کا بھی خیال رکھیے، اور آپ مناسب سمجھتے ہیں کہ اس کے ذریعے آپ کو جو ہے آپ کی مطلوبہ معلومات مل رہے ہیں تو اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور ہمیں جو ہے مجھے ایک پھر سے جو ہے آپ کے پاس آنے کا موقع دیجیے۔ شکریہ بہت بہت، خدا حافظ۔